दोनों बराबर हो सकते हैं। एक ब्लाइंड है, देख नहीं सकता है, और एक है जो देख सकता है। क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। इसी तरह अंधेरा और उजाला, ये दोनों बराबर हो सकते हैं। भाई एक तरफ अंधेरा है, एक तरफ उजाला है, दोनों बराबर। इसी तरीके से गर्मी और ठंडी, ये दोनों बराबर। अगर गर्मी है तो ठंडी नहीं, ठंडी है तो गर्मी नहीं। और आखिरी सवाल, क्या जिंदा और मुर्दा दोनों बराबर हो सकते हैं? जिंदा जिंदा है, मुर्दा मुर्दा है, दोनों बराबर। तो अगर एक देखने वाला न देखने वाला दोनों बराबर नहीं हो सकते, अंधेरा उजाला बराबर नहीं हो सकते, गर्म और ठंड का मौसम दोनों बराबर नहीं हो सकता, जिंदा और मुर्दा दोनों बराबर नहीं हो सकते, अल्लाह फरमाते हैं एक इल्म वाला और एक जाहिल, अल्लाह कहते मेरी कसम ये भी दोनों बराबर नहीं हो सकते, ये भी दोनों बराबर। अल्लाह ने फरमाया, मैं आपको मिसाल दूं, अल्लाह ने फरमाया वमा यस्तविल आमा वल बसीर वलद्दुलुमातु वलन नूर वलद्दिल्लु वलल हरूर वमा यस्तविल अहया वलल अमवात। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते एक देखने वाला न देखने वाला, बोलो दोनों बराबर। अंधेरा और उजाला दोनों बराबर, ठंड और गर्म ये दोनों बराबर, जिंदा और मुर्दा दोनों बराबर। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हल यस्तविल लदीना यअलमून वल्लदीना ला यअलमून। अल्लाह फरमाते एक इल्म वाला और एक इल्म न वाला जाहिल, अल्लाह कहते ये भी दोनों बराबर। तो क्या फर्क है दोनों में? ये हम इतना बच्चों को इतनी मेहनत से पढ़ा रहे, तो फर्क क्या है मेरे प्यारो? आपका दिल बाग बाग हो जाएगा, खुश खुश हो जाओगे कि अल्लाह तबारक व ताला ने आपको इस फलाह दारीन में जमा किया है, ये इल्म के गुलशन में, इल्म के चमन में जमा किया है। क्योंकि मेरे प्यारो जो इल्म हासिल करने आता है, बराबर समझना, जो इल्म हासिल करने के लिए आता है, तकलीफें तो उठानी पड़ती है। बोलो तकलीफ उठानी पड़ती है। कोई भी तालिब इल्म हो, जो मदरसे में हो, स्कूल में हो, दीन की तालीम हो, दुनिया की तालीम हो, उसको मुजाहदा करना पड़ता है। बगैर मुजाहदे के कोई हाफिज नहीं बनता, कोई कारी नहीं बनता, कोई आलिम नहीं बनता। अब मैं फर्क बताना चाहता हूँ कि एक है जो तकलीफ उठाता है, मुजाहदा उठाता है, और एक वो है जो ऐसे ही लापरवाही में जिंदगी गुजार देता है। दोनों में फर्क क्या होगा? अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं जो मुजाहदा उठाता है, जो हाफिज बनता है, बनोगे ना बच्चों इंशाअल्लाह, कारी बनोगे ना इंशाअल्लाह, आलिम बनोगे ना इंशाअल्लाह। कि ये हमारी एक तमन्ना होती, जब हम कोई बड़े आलिम को देखते हैं, बड़े कारी को देखते हैं, तो हम कहते हैं मैं भी इसकी तरह बनूंगा, मैं भी इसकी तरह बनूंगा, मैं भी इसकी तरह बनूंगा। मैं तो दुआ करता हूँ अल्लाह आपको और भी अच्छा बनाए, लेकिन शर्त है मेहनत। बोलो शर्त है मेहनत, माँ बाप की तरबियत। और अब मैं आपको बताता हूँ एक आलिम और एक जाहिल, दोनों में फर्क क्या है? जो आलिम है ना, जो मुजाहदा करता है, अल्लाह फरमाते तेरे मरने से पहले मैं 3 इनाम नसीब करूंगा। बोलो सुभान अल्लाह। और ये इनाम देने वाला कौन? आज अगर मैं वादा करूं यहाँ बैठे बैठे, ओ माशाल्लाह फलाह दारीन के तमाम बच्चों सबको 500 रुपया, अब बाहर में निकला तो मुझे पकड़ा, कारी मदनी कहाँ है, 500 कहाँ है? मैंने कहा वो तो कुर्सी पर बैठा था ना, कुर्सी पर आदमी कुछ भी बोलता है, कुर्सी के बाहर कुछ और हो जाता है। तो हमारा वादा पलट सकता, लेकिन अल्लाह का वादा नहीं। बोलो ना अल्लाह का वादा। अल्लाह ने फरमाया जो मैंने कहा, अल्लाह कहते वो होकर रहेगा, उसे कोई रोकने वाला। अल्लाह ने फरमाया मा युबद्दलुल क़ौलु लदय्या वमा अना बिज़ल्लामिन लिल अबीद। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मैंने कह दिया, वो आखिरी फैसला है, मेरे फैसले को कोई बदलने वाला। और अल्लाह कहते मैं किसी पे जुल्म करने वाला भी। तो चलो हम ये जितने फलाह दारीन में हैं 113, या जितने हाफिज हैं, जितने कारी हैं, जितने आलिम, और आपको भी जो बनना है, उसके लिए सबसे पहली जरूरत क्या है? मेहनत। और मेहनत पर क्या मिलेगा? एक आलिम को क्या मिलेगा और जाहिल को क्या नहीं मिलेगा?
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے سب سے پہلی چیز اگر کوئی عالم ہوگا، محنت والا ہوگا، محنت سے حافظ قاری عالم مفتی بنا ہوگا، اللہ فرماتے فکر مت کرنا، مرنے سے پہلے تیری ہدایت کا فیصلہ کروں گا۔ پہلا انعام بولو اللہ کیا دینے والے؟ ہدایت۔ آواز نہیں آ رہی ہے؟ پہلا انعام اللہ کیا دینے والے؟ اللہ نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرے وہ بندے جو میرے واسطے تکلیفیں اٹھائے، اللہ فرماتے مرنے سے پہلے میں ان کی ہدایت کا فیصلہ کروں گا۔ بولو سبحان اللہ۔ اچھا ہدایت انعام کون دے سکتے؟ اللہ کے سوا کوئی دے سکتا؟ نہیں بولو نا، اللہ کے سوا کوئی دے سکتا؟ ہمارے نبی کے چچا، بولو ہمارے نبی کے چچا ابو طالب ہمارے نبی سے بہت محبت کرتے تھے، چچا اور بھتیجے میں بہت محبت تھی، بلکہ کتنی مرتبہ چچا ابو طالب کھانا نہیں کھاتے تھے، پوچھو کھانا کیوں نہیں کھائے؟ کہا میرے بھتیجے نے نہیں کھایا، میں پانی نہیں پیتا کیونکہ میرے بھتیجے نے نہیں پیا، لیکن چچا کا نام تھا ابو طالب۔ آخری وقت آیا، آخری وقت ہمارے نبی وہاں پر پہنچے اور کہا چچا، او میرے چچا آپ ان سے بہت محبت کرتے ہو، آپ کا آخری وقت ہے، یا امی قل لا الہ الا اللہ، اے میرے چچا کلمہ پڑھ لو نا، میرے چچا کلمہ پڑھ لو نا، میرے چچا کلمہ پڑھ لو نا، ہدایت مل جائے گی، میرے چچا کلمہ پڑھ لو نا۔ میرے پیارو چچا نے کلمہ نہیں پڑھا اور آنکھیں بند ہو گئی۔ ہمارے نبی بہت روئے، کہا اللہ میرا چچا ہے، اللہ میرا چچا ہے، بغیر کلمے کے گئے لیکن میرے چچا ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ میرے مصطفیٰ ہدایت دینا تمہارے ہاتھ میں نہیں، ہدایت دینا میرے ہاتھ میں ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء۔ اللہ نے فرمایا ہدایت دینا تمہارے ہاتھ میں نہیں۔ بولو ہدایت دینے والا کون؟ تو چچا ابو طالب کو بھی ہدایت نہیں ملی، وہ انعام ہم کو ملے گا۔ بولو انشاءاللہ۔ اگر ہم جتنے ہیں طے کریں، محنت کریں گے، مجاہدہ کریں گے، الجہد المتواصل والعمل الدائم، ہم خوب محنت سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ پہلا انعام ایک عالم کو ملے گا، اور وہ انعام کیا ہے؟ ہدایت۔ چلو دوسرا انعام، بولو کون سا انعام؟ دوسرا انعام میرے پیارو قرآن کریم میں لکھا ہے جو محنت کرتے ہیں، بولو جو محنت، اور کس کے واسطے محنت کر رہے ہیں؟ اللہ کے واسطے۔ کس میں محنت کرے؟ قرآن میں۔ حافظ بن رہے، قاری بن رہے، عالم بن رہے، مفتی بن رہے، پوری راتوں کو جاگ رہے، بیان کر رہے، تقریر کر رہے، دعوت کا کام کر رہے، تبلیغ کا کام کر رہے، خانقاہ کا کام کر رہے، محنتوں پر محنتیں کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں میں تمہاری مدد کروں گا۔ دوسرا انعام اللہ فرماتے میں تمہاری مدد کروں گا اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ میں تمہاری مدد کروں گا اور کامیابی تمہارے قدم۔ تو یہاں ایک سوال ہوتا ہے، اللہ تو سب کی مدد کرتے ہیں، اللہ تو جانوروں کی بھی مدد کرتے ہیں، اور کامیابی تو سب کے قدم کو چومتی ہے۔ کوئی اسکالر بنتا، کوئی ڈاکٹر بنتا، کوئی آرکیٹیکٹ بنتا، کوئی جاہل ہوتا وہ بھی بہت بڑا کروڑ پتی ابجو پتی بنتا، تو اللہ تو سب کی مدد کرتے ہیں۔ ایک صحابی نے آ کر پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ کیا مطلب ہے؟ اللہ مدد کریں گے اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ اللہ نے فرمایا نصر من اللہ وفتح قریب وبشر المؤمنین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میں مدد کروں گا اور کامیابی تیرے قدم کو چومے گی۔ تو سوال ہوتا ہے کہ اللہ کون سی مدد کریں گے، کیسی کامیابی قدم کو چومے گی؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا جب آخری وقت ہوگا، آخری دھڑکن چلتی ہوگی، چاہے گا نہ چاہے گا اللہ موت کے وقت اس کو کلمہ نصیب کر دے گا۔ تو پہلا انعام ہدایت، دوسرا انعام موت کے وقت، اور تیسرا انعام اللہ فرماتے جو میرے راستے میں تکلیف اٹھاوے بھلے جو بھی کھانا ملے۔ اب آپ لوگ تو ماشاءاللہ یہاں گودرا میں ہی رہتے ہو نا، ہاں باقی آپ دوسرے دارالعلوم میں جاؤ یا ایک قاری زبیر کو پوچھو، ہم لوگ جو مدرسے میں پڑھتے تھے اور پڑھاتے تھے وہاں ہماری امی بھی ہمارے پاس نہیں، ہمارے ابا بھی ہمارے پاس نہیں، اور معلوم نہیں ابھی تو یہ میں نے دیکھا قاری کون شاہد صاحب کو میں نے دیکھا بچوں سے بہت محبت کر رہے۔ ہمارے یہاں تو معلوم میں جب حافظ بنتا تھا نا تو مولانا کلاس میں انٹر ہوئے نا تو گھر سے لکڑی لے کے آ گئے، ہاں مفتی ہارون صاحب،
اور وہ بھی 2 لکڑی، اور ہم لوگ سب ایسا بیٹھے ہیں اور حافظ بن گئے، آ کے سیدھا دھاڑ دھاڑ دھاڑ. تو میں نے ایک مرتبہ میرے دوست کو پوچھا کائے کو